اب ہم میننگ پہلے پڑھ لیتے ہیں. جی نیو ورڈس, اونلی ورڈس پڑھیے. نی اور چی سوے لا. چائنیز بہت دفعہ, ویسے تو یہ بہت اچھی کتاب ہے مگر اس میں کچھ کمیاں محسوس ہوتی ہیں, ہو سکتا ہے اگلے ایڈیشن میں ہی صحیح کر دیں. ایک کمی یہ ہے کہ کوئی لفظ جو انٹروڈیوس ہوتا ہے اسی پارٹ میں اس کے معنی ہونے چاہیے, یوزلی وہ اگلے والے پارٹ میں ہوتا ہے. اب چی وہاں پہ تھا, مجھے پتا تھا کہ معنی نہیں پتا آپ کو, میں نے بتا دیا, ابھی لکھا ہوا آ گیا. اینی وے تو چی مینس ہاؤ مینی. اب میں پڑھ دیتا ہوں اس کو, آپ لوگ سب دہرائیے گا. نیئر نیئر, ایوری بڈی ریپیٹ دس. نیئر نیئر نیئر, رائٹ. یہ تھوڑا چیلنجنگ ورڈ ہے, میں چاہوں گا ہر کوئی بولے اس کو. نیئر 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 نیئر. اوکے, نیئر نیچے آواز, اوپر اوپر نیچے آئے گی. نیئر, ٹھیک ہے. یہاں سے ہم ایک لفظ اور ڈرا کر لیتے ہیں. جب بیٹی کا ذکر ہو گیا تو بیٹے کا بھی جان لیجیے کہ کیا بولتے ہیں. یہی والا آر آئے گا نیئر میں اور آگے ز آ جائے گا. ز اکثر و بیشتر اضافی لے کر آتے ہیں چائنیز میں. اس کے معنی ارز معنی ارز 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 یعنی استان. اور اگر آپ نے بولنا ہے بیٹا بیٹی ملا کر بولنا تو آپ پہلے ار لگا دیں گے, جس سینس میں بولتے ہیں اسی سینس میں آپ لگا دیں گے. آخری ورڈ اڑا دیں گے, مین ورڈ پہلا والا ہے. ارنی اس کے معنی ہوگا بیٹا بیٹی, ٹھیک ہے. یہ آپ یوز کر لکھ سکتے سن اینڈ ڈاٹر. اچھا جی, نیئر ڈاٹر, چی آپ کر چکے ہیں. سوئے سوئے کیا, یہ ایج کے لیے ہوتا ہے. آپ کیا ہے نا, کتنے پانچ عمر کی جو کے لیے جو ہوتا ہے لفظ, سمجھ لیجیے عمر. آپ اردو میں لکھیں گے تو آپ سمجھ جائیں گے اس کو, ایج کے اور بھی معنی ہوتے ہیں. سوئے سوئے مینس عمر, عمر کے سال. اوکے, ابھی ل آ گیا. لفظی طور پہ یہاں پہ کیا لکھا ہے پڑھ لیں پہلے. یوزڈ ایٹ دا اینڈ آف اور ان دا مڈل آف اے سینٹنس ٹو انڈیکیٹ اے چینج اور اے نیو سرکمسٹانس. یہ لفظ ہے نا ل, یہ کہنے کو بہت چھوٹا سا لفظ ہے مگر اس کے اندر معنی لا متناہی چھپے ہوئے, پروبیبلی بہت زیادہ. اس لفظ کے اوپر چائنا میں اب تک دو پی ایچ ڈی ہو چکے ہیں کہ آج تک ل کتنے معنوں میں استعمال ہوا ہے. بٹ آف کورس ہمارے کیا اچھے اچھوں کے اسکوپ میں نہیں ہے یہ بات کہ وہ پی ایچ ڈی کے ٹاپک ہے. ہمارا اسکوپ یہ ہے کہ ل کے جو بیسک شروع کے دو تین معنی ہیں وہ ہم لیول ون میں کریں گے, وہی کورس میں لیں. آگے جیسے آپ پڑھیں گے آپ کو سمجھ میں آئے گا. پہلے معنی یہ دو ہیں کہ اگر کسی بھی سینٹنس کے آخر میں ل لگا دیں تو آپ کو یہ پتہ لگنا چاہیے کہ جی کوئی چینج چیز چینج ہوئی ہے یا کوئی نیو سرکمسٹانس. بظاہر تو بات سمجھ میں آ گئی, سینٹنس دیکھیں گے تو مزید سمجھ میں آئے. یعنی یہ انڈیکیٹ کرتا ہے چینج کو یا پھر تبدیلی کو چینج کرتا ہے. جیسے موسم گرم ہو گیا یا عمر تین سال ہو گئی, لائک دس, ٹھیک ہے. اب ویسے اس کی کوئی بھی معنی نہیں ہے مگر اس کا فنکشن ہے. جیسے اب تک آپ دو تین لفظ پڑھ چکے جن کے کوئی معنی نہیں ہے مگر ان کا فنکشن ہے, لائک ماں ابھی تک پڑھ چکے ہیں, ابھی چوتھا لفظ آپ ابھی پڑھ رہے ہیں ل, اس کے بھی کوئی معنی نہیں ہے. دیز آر ٹیکنیکلی, ان کو پتا کیا بولتے ہیں, ٹیکنیکلی دیز آر ناٹ ورڈس. ورڈس کہتے ہیں ایسے لفظ کو جن کے میننگ ہیں. دیز آر پارٹیکلس, گرامیٹیکل پارٹیکلس کہہ لیتے ہیں یا پارٹیکلس کہہ دیتے ہیں یا ماڈل پارٹیکل کہتے ہیں. اب اتنی ٹیکنیکل گرامیٹیکل جارگنز میں ہم نہیں جاتے, آپ یہ کہیں دیز آر پارٹیکلس, ورڈ ہی ہے مگر میننگ نہیں ہے, فنکشن ہے, ٹھیک ہے. تو نی یار بیٹی ہو گئی, چی ہاؤ مینی ہو گیا, سوئے کے معنی عمر کے سال ہو گئے, اور ل انڈیکیٹ چینج اور چینج ان سرکمسٹانس. سو نا نی نی یار جی سوئے ل
tha jinian soy soyla su soyla. ये क्लास सही पढ़ना है आपको. जीनियन नहीं है, दो बार तो एन आया है ना, तो दिस इज जिनियन. जिनियन जिन एक लफ्ज और नियन एक अलग. तो मैसा आप पढ़िए. नियर यूस विला का जिनियन सुस विला. ठीक है, ये सही करो लफ्ज आप अपना. स्वे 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 कैसे बना? ऊ और आई, जब ऊ और आई को साथ मिला देंगे तो ए हो जाएगा. कोई नहीं पढ़ सकते आप क्योंकि ये ऊ पूरा नहीं होगा. स्वे ची स्वे बोले जी सर. अब बाल स्टूडेंट इसको चे बोल रहे हैं और बाल इसको जे बोल रहे हैं. जे दोनों तकरीबन सही हैं, मगर आइडियल बेस्ट सिचुएशन जो है ना वो बीच की है. चे बोलते हुए प्रेस करें तो खुद ही इधर आ जाएगी. ची सहरा बोलिए. ची सहरा जी सहरा नहीं करता ना भाई. जी सहरा स्वे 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 जी सहरा. राइट, अब मानो पे आ जाए. यू डॉटर यानी यू आर डॉटर. हाउ मेनी इयर्स कहले आप टर्न. हाउ मतलब तुम्हारी बेटी की एज क्या हो गई. शी दिस ईयर जिनियन के माने इन्होंने यहां नहीं दिए. जिनियन मीन्स दिस ईयर, ये नोट कर ले आप. जिनियन मीन्स दिस ईयर. एक लफ्ज आप लोगों ने पढ़ा था जिनियन और मिंगथियन और जोथियन, याद है? यस सर. तो जिनथियन वॉज दिस डे, आज का दिन. तो जिनियन मीन्स आज का साल. तो नियन के माने हो गए साल. ये आप दो वर्ड्स लिख लें. जिनियन मीन्स दिस ईयर मौजूदा साल, और नियन मीन्स ईयर. तो उसने कहा कि भाई वो इस साल चार की हो गई. शी टर्न फोर दिस ईयर. एक दफा पढ़ ली मेरे साथ. नीनी यार चीज तो है. रजनीयन सुस्वेला रजनीयन सुस्वेला ठीक है.